अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर आमीन या रब्बल आलमीन। फ़ज़्लु लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र की फजीलत और उसके मसाइल। सबसे पहले हम सूरतुल क़द्र पढ़ लेते हैं और उसका तर्जुमा पढ़ते हैं, फिर इंशाअल्लाह ताला इसकी फजीलत देखेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि ख़ैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मत्लइल फ़ज्र। तर्जुमा है, यकीनन हमने इसे शब कद्र में नाज़िल फरमाया। तू क्या समझा कि शब कद्र क्या है? शब कद्र 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें हर काम के सर अंजाम देने को अपने रब के हुक्म से फरिश्ते और रूह यानी जिब्रील अलैहिस्सलाम उतरते हैं। ये रात सरासर सलामती की होती है और फजर के तुलू होने तक रहती है। तो इसी सूरत में पूरी की पूरी फजीलत अल्लाह ताला ने फरमा दी कि ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें कोई इबादत करेगा तो 1000 महीनों से भी ज्यादा बेहतर सवाब पाएगा। 1000 महीने जैसा सवाब या उससे भी ज्यादा बेहतर। और इसमें सारे फरिश्ते उतरते हैं, बहुत से फरिश्ते, जिब्रील अलैहिस्सलाम भी उतरते हैं। और इस रात में सलामती ही सलामती होती है और फजर के तुलू होने तक रहती है। ये लैलतुल क़द्र सिर्फ रमजान में ही होती है, इसके अलावा कोई और दूसरी रात नहीं। ये उम्मते मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है। एहसान अजीम है कि मुख्तसर उम्र में, बहुत थोड़ी उम्र में हम ज्यादा सवाब कमा सकते हैं। कितनी बड़ी सहूलत हासिल है कि हर साल हम एक रात अपनी इबादत में गुजारें और पूरे 1000 महीनों का सवाब पालें। वैसे तो हर रात अपनी इबादत में तहज्जुद गुजार होनी चाहिए, क़याम करना चाहिए रात को, लेकिन इसके साथ साथ जो कोई इस रात को पा लेता है, इसमें इबादत करता है, तो गोया के 1000 महीने उसने इबादत की, तो कितना बड़ा दर्जा है, नेकियों के अंबार हैं ये। तो जो काम सर अंजाम फरिश्तों ने देने होते हैं वो अल्लाह ताला उनको इस रात बता देते हैं। फैसला हो जाता है किसने जिंदा रहना है, किसने मरना है, किसके साथ क्या होना है। इसे सलामती वाली रात इसलिए कहा गया है कि मोमन इस रात को शैतान के शर से महफूज रहते हैं। या फिर ये भी है कि फरिश्ते अहले ईमान को सलाम अर्ज करते हैं या फरिश्ते ही आपस में एक दूसरे को सलाम करते हैं। शब कद्र के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर खास दुआ फरमाई है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। लैलतुल क़द्र में इबादत गुज़िश्ता गुनाहों की मग़फ़िरत का बाइस है, यानी कि पिछले सारे गुनाह जो पूरी जिंदगी में हुए उनकी मग़फ़िरत का बाइस है, सबब है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने लैलतुल क़द्र में ईमान के साथ सवाब की नीयत से क़याम किया, उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। ये सही बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है। हम सब की कोशिश होती है कि हम लैलतुल क़द्र की सादत से फैज़याब हो सकें, वो सादत पा सकें, वो रात हासिल कर सकें। हर एक की कोशिश होती है, लेकिन जो नहीं कोशिश करते, जो बहुत गाफिल हैं, तो उनके लिए यह हदीस है इब्ने माजा की कि हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत है कि रमजान आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो महीना तुम पर आया है इसमें एक रात ऐसी है जो कद्र मंजिलत के एतबार से 1000 महीनों से बेहतर है। जो शख्स इसकी सादत हासिल करने से महरूम रहा वो हर भलाई से महरूम रहा।
نیز فرمایا لیلۃ القدر کی سعادت سے صرف بدنصیب ہی محروم کیا جاتا ہے کہ جو اچھے عمل نہیں کرتے، کوئی نیکی کے کام میں کوشش نہیں کرتے، تو ان کو اس سعادت سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے۔ ایک تو خود لوگ اپنی مرضی سے اس رات سے محروم رہتے ہیں، تو کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو محروم ہی کر دیا جاتا ہے، انہیں توفیق ہی نہیں ہوتی یہ رات پانے۔ اس رات کی سعادت سے بھی نوازے، وہ انسان بہت ہی خوش نصیب ہے جس نے اس رات کو پا لیا۔ لیلۃ القدر رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرنی چاہیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کے آخری عشرے 10 دن کی طاق راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ رمضان کے آخری عشرے میں بہت زیادہ عبادت کرنی چاہیے۔ رمضان کے آخری عشرے میں اپنے اہل و عیال کو عبادت کے لیے خصوصی ترغیب دلانا مسنون ہے، یعنی سنت سے ثابت ہے۔ ابن ماجہ کی روایت ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، رمضان کے آخری عشرے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باقی دنوں کی نسبت عبادت میں زیادہ کوشش فرماتے تھے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، جب رمضان کے آخری 10 دن شروع ہوتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے، راتوں کو جاگتے اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے۔ تو آج کل کے بچے دین کے معاملے میں بہت ہی کمزور ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ بڑی پیار محبت کے ساتھ آہستہ آہستہ ان کے ذہن میں ہم ڈالتے جائیں کہ کون سی عبادت کی کیا فضیلت ہے۔ خاص کر کے اس رات کی فضیلت کے بارے میں ہمیں ضرور بتانا چاہیے۔ آخری عشرہ کی تمام راتوں میں جاگنے کی فرصت نہ پانے والوں کے لیے لیلۃ القدر کا بھرپور ثواب حاصل کرنے کے لیے 2 اہم احادیث ہیں کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان میں امام کے واپس ہونے تک امام کے ساتھ قیام کیا، یعنی نماز تراویح باجماعت ادا کی، اس کے لیے ساری رات قیام کا ثواب لکھا جائے گا۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ تو اندازہ لگائیں کہ جماعت کے ساتھ تراویح پڑھنے کی کتنی فضیلت ہے۔ اس لیے مردوں کو، عورتوں کو، بچوں کو سب کو چاہیے کہ مسجد میں جماعت کے ساتھ تراویح پڑھیں اور یہ فضیلت پائیں۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، جس نے عشاء کی نماز با جماعت ادا کی، اس نے گویا نصف رات قیام کیا، اور جس نے نماز عشاء با جماعت ادا کرنے کے بعد صبح کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کی، اس نے گویا ساری رات قیام کیا۔ اب لیلۃ القدر کی فضیلت کے ساتھ ساتھ یہ فضائل بھی آپ سن لیں کہ باقی نمازیں جماعت کے ساتھ ادا کرنے سے کتنے فضائل مل سکتے ہیں۔ رمضان المبارک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے تلاوت قرآن اور انفاق فی سبیل اللہ فرمایا کرتے تھے، یعنی کہ صدقہ خیرات بہت زیادہ کیا کرتے تھے۔ اس کے بارے میں ترمذی کی حدیث ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے میں بہت سخی تھے، لیکن رمضان میں جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ سے ملتے تو آپ اور بھی زیادہ سخی ہو جاتے۔ رمضان میں حضرت جبرائیل علیہ السلام ہر رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا کرتے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان گزرتے تک انہیں قرآن مجید سناتے۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ سے ملتے تو آپ کی سخاوت تیز ہواؤں سے بھی بڑھ جایا کرتی تھی۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ ترمذی نے روایت کیا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ میں نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں شب قدر پالوں تو کون سی دعا پڑھوں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا پسند کرتا ہے، لہٰذا مجھے معاف فرما۔
تو ویسے بھی پورا سال یہ ہمیں دعا کرتے رہنا چاہیے، لیکن خاص رمضان المبارک کی آخری 10 جو راتیں ہیں ان میں بہت زیادہ کثرت سے ہمیں یہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا پسند کرتا ہے، لہذا مجھے معاف فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔